بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشن کی طرف سے اپنے تمام ڈاکٹر بہن بھائیوں اور پورے ملک کو اس آزادی کے موقع پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے، اور یہ ہر سال ہم آزادی کا جشن پیچھے سالوں سے بڑھ کر منائیں، اور ہمارا ملک دنیا کے دیگر ممالک کی طرح ترقی پذیر ممالک میں اس کا شمار ہو، اور جس قربانیوں کے جن قربانیوں کی وجہ سے یہ ملک بنا، اور جس طرح ہمارے قائدین نے اپنے دن رات محنت کی، ہم اور جس طرح ان کے خواب تھے، اللہ کرے کہ یہ ملک ان خوابوں کو پورا کرے، اور ہمارا ملک ہمیشہ ایک دنیا میں اعلیٰ مقام حاصل کرے، اور رہتی دنیا تک یہ قائم رہے. ہماری سب کی دعا ہے، پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشن کی دعا ہے، ہماری تمام ڈاکٹرز کی، میڈیکل کمیونٹی کی دعا ہے، اور ہم اپنے پوری عوام کے ساتھ ہیں، اور اسی جذبے کے ساتھ انشاءاللہ ڈاکٹر کمیونٹی بھی، پاکستان اکیڈمی آف فیملی فزیشن بھی اس کو منائے گی. اور امید ہے کہ یہ جو نئی گورنمنٹ آئی ہے، یہ اس پاکستان کو ایک نئے ہورائزن پہ لے کے جائے گی، اور پاکستان انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا، اور دنیا کے ممالک میں جو ہمارا نام ایک دہشت گردی سے جوڑ دیا گیا ہے، انشاءاللہ ہم ایک مہذب قوم ہیں، ہم ایک انصاف پسند قوم ہیں، ہم ایک دہشت گردی سے پاک قوم ہیں، اور ہم یہ ثابت کریں گے ہم تمام عوام پاکستان کی کہ پاکستان میں کوئی دہشت گردی نہیں ہے. ہم انشاءاللہ پوری دنیا کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں، اور ہم پوری دنیا کو یہ ثابت کریں گے کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، اور ہم اچھے ہمسایوں کی طرح سب کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. ہم اپنے ملک میں بھی اور دوسرے ممالک میں بھی امن دیکھنا چاہتے ہیں. پاکستان پائندہ ہے.